बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। मुमिनीन करम, आज मजलिस से पहले मैं एक हदीस शेयर करना चाहता हूँ और ये बीमारी के हवाले से है कि जो मुमिनीन बीमार हैं वो समझते हैं कि हम पर कोई अल्लाह ताला का अज़ाब नाजिल हुआ है। तो बीमारी जो है वो अज़ाब नहीं है बल्कि वो रहमत है। ठीक है, अगर आपको कुछ ऐसी जो मासूमीन अलैहिस्सलाम की अहादीस हैं बीमारी के हवाले से अगर आपको वो पता चले तो आप शुक्र करेंगे कि शुक्र है अल्लाह ताला का जिसने हम पर ये बीमारी नाजिल की है। तो ये बीमारी के हवाले से एक हदीस है मौला इमाम जाबिर सादिक अलैहिस्सलाम की। मौला ने फरमाया कि अगर कोई शख्स बीमार हो जाए और बीमारी पर राज़ी रहते हुए अल्लाह का शुक्र अदा करता रहे तो अल्लाह ताला उसके 60 साल की इबादत का अजर व सवाब अता करता है। तो ये कितनी बड़ी नेमत है वो बीमारी की जिस पर आप सब्र कर लेते हैं, तो इसका आप अजर देख लें कि 60 साल की इबादत के बराबर है। और रावी ने फिर मौला इमाम जाबिर सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये बीमारी पर राज़ी रहने का क्या मतलब है। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बीमारी पर सब्र करना और किसी से उसकी शिकायत ना करना, और जब सुबह हो तो जिस हालत में भी है उस पर अल्लाह की हम्द करना, ये सब्र कहलाता है उस बीमारी पर। तो आप देख लें कि अगर आप कोई ऐसी बीमारी के अंदर मुब्तला हैं जो कि आपको लगता है कि ये हमारी जान भी ले सकती है, तो अगर आप फिर भी उस पर सब्र करते हैं और अल्लाह पाक की आप हम्द बयान करते हैं, उसकी इबादत में आप गफलत नहीं करते, आप बीमारी के होते हुए भी अल्लाह की इबादत करते हैं, तो ये आपका उस बीमारी पर सब्र करना है और इसका अजर जो है वो 60 साल की इबादत के बराबर है। इस हदीस का यहाँ पर मैं रेफरेंस शेयर करता जाऊँ तो ये किताब अल-काफ़ी के अंदर ये हदीस मौजूद है। तालीफ़ है ये किताब मोहम्मद यूसुफ आबदी साहब की, जिल्द नंबर 1 में है, सफ़ा नंबर 379 379 पर यह हदीस आपको मिल जाएगी। और इसका किताब का जो बाब है वो इखलाक व अदाब के अंदर ये हदीस मौजूद है। सो आज के लिए इतना ही। सो चलें आज की मजलिस जो है उसको शुरू करते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my फरमाना शुरू किया मौला ने। मैं अभी छोटा ही था, कमसिन था कि मेरे माँ बाप से पैगंबर ने मुझे ले लिया और के अंदर खुतबा मौजूद अभी तो मैं दूध पी रहा था, शीरखार था, जब गोद में ले लिया पैगंबर ने। मेरी माँ बाप का इंतजार से अब मेरी ग़िज़ा का इंतजाम पैगंबर की सिपुर्द था। अच्छा, ये ध्यान में रखिएगा कि ये मनाज़िर आप में देखते होंगे, चिड़ियाघर में तो नहीं देखते होंगे लेकिन आम तौर से देखते होंगे कि सुबह होते ही परिंदे उड़ जाते हैं अपने घोंसलों से, अपने आशियानों से, और यहाँ कहीं मैदान में, खलियान में, खेत में, बाग में चुग रहे होते हैं। शाम को वापसी होती है जिसे बसेरा कहते हैं। अब शाम को परिंदे वापस आते हैं आशियानों की, तो बच्चे सुबह से इंतज़ार कर रहे हो और माँ बाप का इस्तेक़बाल बिल्कुल आशियाने के दरवाजे पे आ जाते हैं परों को फैला के, और आने वाले माँ बाप अपने परों को फैला के बच्चों को समेट के आगोश में ले लेते हैं। और वो जो बच्चे चिल्ला रहे होते हैं अपनी आवाज़ों में, तो वो बार बार अपनी चोंच को खोलते हैं। नहीं देखा? अरे अब फिल्में दिखाने लगे हैं, एक चैनल बना दिया है, कैमरे फिट हैं जंगलों में, देखो इंसानों, अगर मुशाहिदा नहीं किया तो तस्वीर में देखो। और वो अपने ओड़े में, ओड़ा हर परिंदे के यहाँ पर एक सीने पे जो कुछ खाते हैं वो पेट में नहीं जाता, यहाँ हलक के पास नीचे कोटे में रखते हैं। कोटा भरा होता है, गुजी भी कहते हैं हम लोग, उसमें छोटे छोटे पत्थर के दाने भी होते, पत्थर भी चुग लेते हैं छोटे छोटे। मैंने पूछा ये पत्थर का है कि पत्थर से ही तो हजम होता है, आदमी की मशीन पत्थर से कम होती। तो अब ये शिकम में क्यों नहीं गया सारा खाना? बच्चों के लिए है। अब बच्चों ने चोंचें बढ़ाई, उन्होंने अपना पूरा मुंह बच्चे के चोंच में, तो अब वो चींची चींची खत्म हो गया, कौवा है तो काँव काँव खत्म हो गया, सबकी आवाज़ें अलग है, तोते की आवाज़ अलग, कौवे की आवाज़ अलग, चील की आवाज़ अलग, कबूतर की आवाज़ अलग, बच्चों की भी और अम्मा अब्बा की भी। मिलनीस हैदराबाद दक्कन में थे, वहाँ खबर पहुँची कि पोता हुआ, तो खत लिखा कि जब बोलने लगे तो इसको परिंदों की बोलियां सिखाना। मीरनीस का पहला सबक क्या था? बच्चा बोलने लगा तो उसको परिंदों और जानवरों की आवाज़ सिखाई जाती। शेर कैसे बोलता है, हाथी कैसे बोलता है, अरे मीरनीस क्या तो होता था, ये हमारे यहाँ भी होता है। और यही जब कोई आता है बच्चे का जो सबक सुनवाया जाता है, हाँ बेटा बताओ घोड़ा कैसे बोलता है, अब सुनने बैठे, हालांकि 50 बार न मालूम कितने बच्चों को सुन चुके हो। इनका बच्चा है अब ये सुनवा रहे हैं। तो ये पहला सबक है, जानवरों की बोली, इंसानों की नहीं, जानवरों। अब इसके पीछे बहुत से राज होता सकते हैं, आप भी यही करते हैं।
اپنے بچے کو یہ سکھایا چڑیا کیسے بولتی ہے بیٹا، نہیں کرتے آپ کہ نہیں کیا آپ نے، بھولے ہوئے، کچھ یاد نہیں ہے اس وقت، ذہن کام نہیں کر رہا. اور جن کے بچے نہیں ہیں وہ تو بالکل ہی بولے بنے ہوئے، حالانکہ ان کو بھی یہی کرنا ہے. اجے ایک صاحب لندن میں تھے، وہ بچوں کی ایک نظم ٹنکل ٹنکل سب کو یاد کرا دی جاتی، اور جیسے ہی آئے ہاں بیٹا سناؤ ٹنکل ٹنکل، وہ پتہ نہیں 50 گھروں کے بچوں سے سن چکے تھے. اتنی دیر میں میں آپ کے لیے چائے لاتا ہوں، ہاں بیٹا تم سناؤ تو میں چائے لے کے ان کے لیے آتا ہوں. وہ تو چائے لینے کا ان کا وہ تم نے سنایا ایک تھپڑ لگا، اب بچہ تو وہ آئے چائے لے کے شرما رہے ہیں. اس میں بڑا مزہ آیا آپ کو، اور اس سے پہلے جو پڑھ رہے ہیں اس میں کوئی مزہ نہیں آ رہا، اس کا بھی مزہ نہیں. تو اب جناب عالی پرندے واپس آئے، سارے اڑتے ہوئے آ رہے ہیں اور اپنے اپنے گھونسلوں کی طرف گئے. تو کیا ایسا ہوا کہ کوا جو ہے وہ چیل کے گھونسلے میں گھس گیا اور کوا کبوتر کے بچے کو کھلانے لگا؟ نہیں، سب اپنے اپنے بچوں کی طرف گئے. جو کچھ لائے ہیں اپنی نو کو، کبوتر کبوتر کے بچے کو بھرائے گا، طوطا طوطے کے بچے کو بھرائے گا، غیروں کو نہیں بھرائے گا. محمد نے جو کچھ جانا اپنا تھا. اب مولا فرماتے ہیں کہ کھجور اپنے منہ میں لے کر سرکار دو عالم دانتوں سے کاٹ کاٹ کے ریزہ ریزہ کرتے اور پھر اسے منہ میں گھما کر دعا کر، جب وہ دعا بن جاتا تو میرے منہ میں ڈال کر وہ سب میرے منہ میں اگل دیتے. یہ ہے میری پہلی غذا، یہ ہے میری پہلی غذا جو میں نے شیر محمد سے دعا کے دینے سے. اب اس میں یہ ہے ضرور کہ یہی پرندے اپنے بچوں کے لیے تگ و دو کرتے ہیں. جب کھیتوں میں گھستے ہیں تو ان کو اڑانے کے لیے بہت سے طریقے ہیں، رزق کو حاصل کرنا ہے، بگائے جاتے ہیں. اور اگر امرود کی فصل ہے تو امرود کے باغ میں گھس گئے تو وہ بھی شور کر رہا ہے اور یہ بھی شور کر رہا ہے اور وہ بھی شور کر رہا ہے، اور طوطے امرود کے شوق نہیں. اب جناب کھٹی بولتے ہیں، دیکھ دیکھ کرتا ہے جو امرود کے بعد اس کے پاؤ اڑانے کے طریقے آواز نکالی غر یہ سب کیا، وہ اڑ گئے. کوے بھی ڈر گئے اور جو دیگر پرندے تھے نیل کنٹھ یہ وہ بھاگتا بھاگتا سب بھاگ گئے. طوطا جو ٹیں کر رہا تھا وہ چپ ہو گیا، اڑا نہیں. اس نے کیا کیا، وہ امرود کے پتوں کی آڑ میں ہو گیا. اب وہ مالی کو نظر ہی نہیں آ رہا، اس لیے کہ جو امرود کا لباس ہے وہی طوطے کا لباس ہے. تو یہ لباس سے دھوکہ نہ کھائیے، یہ چھپا لیتے ہیں اپنے کو لباس میں، ہوتے کچھ اور. اس لیے کہ طوطا یہ حرکت کر لیتا، کوا نہیں کر سکتا، وہ نظر آ جاتا اور اندر ہی اندر پتے کی آڑ میں امرود کو اتر رہا ہے. بس لباس پہن لیا اور اندر سے دین کو اترے جا رہے ہیں. تو ظاہر ہے کہ اپنے ہی کو اپنا سمجھ کر تو پیغمبر کی ساری قوتیں تربیت اور پرورش کی علی کی طرف مکمل توجہ. فرماتے ہیں مولا میرے ساتھ یہ رویہ رہا پیغمبر کا، میرا سر دھلانا، میرا منہ ہاتھ دھلانا، میرے سر میں کنگھی کرنا اور پھر اپنے لعاب دہن سے غذا دینا. اور جب دیکھتے کہ میں نیند میں ہوں تو سینے پہ لٹا لیتے. میں نے پیغمبر کی گرمی پا کر ہمیشہ سینے پر آرام کیا. میرا پہلا بستر سرکار کا صدر ہے سینہ. اب پھر میں تھوڑا سا بڑا ہوا اور پیروں سے چلنے لگا. جب پیروں سے چلنے لگا جدھر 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 میرے بھائی جاتے میں ان کے پیروں سے پیر ملا کر ایسے پیچھے پیچھے چلتا جیسے اونٹ کا بچہ اونٹ کے ساتھ پیر ملا ملا کے. میری پرورش سرکار کے ساتھ. اب یہ بتائیے کہ جس کے راتوں دن سرکار کے ساتھ گزرے، جب وہ غار حرا پر جانے لگے گا تو کیا علی چھوڑ دیں گے؟ اب غار حرا پر رسول جا رہے ہیں تو علی بھی جا رہے ہیں. اب فرماتے ہیں اور میں گواہ ہوں. میں کہا نا ایک پتھر پر علی، بات یہاں سے شروع ہوئی تھی یہاں پہ واپس آئیے، ایک پتھر پہ سرکار آرام کر. فرماتے ہیں پہلی وحی کے نور کو میں نے دیکھا، فرشتے کو آتے دیکھا، وحی کی خوشبو کو محسوس کیا، ملک کو دیکھا، پہلی وحی کے نور کو دیکھا. اب پہلی وحی کا گواہ صرف علی. اب سمجھے کیا راز ہے نبوت اور امامت میں؟ بغیر گواہی کے رسالت نہیں آتی، رسالت نہیں آتی، گواہ کی ضرورت. کافروں نے کہا کہ الذین کفروا لست مرسلا، کافروں نے کہا میں مرسل نہیں مانتا. کافروں نے کہا
تجھ کو ہم لوگ مرسل نبی نہیں مانتے، رسول نہیں مانتے۔ تو آواز آئی، قل کہو ان سے اگر نہیں مانتے، قل کفی باللہ شہیدا بینی و بینکم ومن عندہ علم الکتاب، کہہ دو ان کافروں سے اگر تم مرسل نہیں مانتے کوئی پرواہ نہیں، ہماری رسالت پہ دو گواہ کافی ہے، ایک اللہ ہے ایک علی ہے۔ پہلی وحی کا گواہ، اور خطبے کو یہاں پر ختم کیا، یہ جو بچپن اپنا بیان کیا جس خطبے میں نہج البلاغہ میں، پھر یہاں پہ بات کو ختم کیا۔ ابھی تو میں بچہ تھا کہ میرے مقابل قبیلہ مزر اور ربیہ کے بڑے بڑے پہلوان لڑنے آ گئے، میں نے سب کے سینے چاٹ۔ اب فرماتے ہیں کہ بعد جب وحی آئی اور وحی کا نور میں نے دیکھا تو میرے کان میں آواز آئی، کوئی چیخا، زور سے چیخنے لگا۔ میں نے کہا یا رسول اللہ یہ کس کے چیخنے کی آواز ہے؟ سرکار نے فرمایا یا علی یہ شیطان چیخ رہا ہے، اور جو میں دیکھتا ہوں وہی تم دیکھتے ہو، جو میں سنتا ہوں وہی تم سنتے ہو، یہ شیطان چیخا۔ یا رسول اللہ یہ شیطان کیوں چیخا؟ کہ یہ مایوس ہو کہ آخری نبی مقرر ہو گیا، پہلی وحی آ گئی، اب یہ مایوس ہو گیا، مایوسی میں چیخ رہا ہے صحرا میں مکے۔ مولا نے فرمایا یا رسول اللہ مایوس ہو گیا، کیا یہ اب لوگوں کو بہکا نہیں سکے گا؟ ایک ہی تو جملہ ہے، اگر وہ بھی ضائع ہو گیا اتنی دیر کی محنت سب بیکار، ایسے ہی گئی، اور گئی تو گئی، کیا ہے دوسری جگہ پڑھ کے داد لے لیں گے، اس میں کیا ہوگا؟ اور اس سے پہلے نہ معلوم کتنی بار اسی ٹکڑے پہ داد لے چکے، پریشانی کیا ہے؟ کوئی پریشانی نہیں، سمجھے نا؟ تو کیا یہ بہکا نہیں سکے گا یا رسول اللہ؟ کہ نہیں بہکاتا تو رہے گا، چیخنے کا کیا؟ اب بتائیے آگے کا جملہ کیا؟ اب آپ بتا دیجیے، اگر داد نہیں دے رہا تو آپ بتا دیجیے تو کیا یہ بہکا نہیں سکے گا؟ رسول اللہ نے کہا نہیں بہکاتا تو رہے گا۔ کہ پھر یہ کیوں چیخ رہا ہے؟ کہ چیخ اس لیے رہا ہے کہ بہکاتا تو رہے گا قیامت تک، مگر بہکانے کی لذت ختم ہو گئی۔ کیوں بھائی؟ اس کے لیے کوئی مشکل ہے بہکانا؟ کتنی قوموں کو جہنم کے دہانے تک پہنچا چکا ہے، ارے پوری لمبی فہرست ہے، کتنے کارنامے ہیں۔ قوم نوح کو جہنم میں ڈلوا دیا ہے اس نے، عاد و سمود کی قوم کو برباد کیا اس نے، نمرود والوں کو برباد کیا، فرعون والوں کو برباد کیا، شداد والوں کو برباد کیا، کیا کیا بڑے بڑے کارنامے کیے بیٹھے اور کیا کیا لذتیں اٹھائی ہیں۔ اب محمد آ گئے، بہکاؤں گا تو لذت نہ رہی۔